بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم بیٹیوں کے زیورات پر زکوٰۃ سوال ایک شخص کی دو بیٹیاں ہیں اس نے دونوں کے لیے 8 تولے کا زیور بنا کر رکھا ہوا ہے یعنی ہر ایک کے لیے 4 4 تولے کیا ایسے زیورات پر زکوٰۃ ادا کرنا ضروری ہے جواب اگر اس نے زیور بنا کر اپنے پاس رکھا ہے تو اس سے زکوٰۃ ادا کرنا ضروری ہے کیونکہ وہ ابھی تک اس کی ملکیت میں ہے اور وہ زیور نصاب کو پہنچ چکا ہے اگر اس نے اپنی بیٹیوں کو عاریتاً دیا ہے یعنی کہ رکھنے کے لیے دیا ہے تب بھی اس سے زکوٰۃ ادا کرنا ہوگی کیونکہ اس صورت میں بھی وہ اس زیور کا مالک ہے یہاں ہاں اگر اس نے وہ زیور مشکل طور پر اپنی بیٹیوں کو دے دیا ہے اور انہیں اس کا مالک بنا دیا ہے تو اس صورت میں اس پر زکوٰۃ نہیں ہے کیونکہ اب وہ اس کی ملکیت سے نکل چکا ہے اور جن کی ملکیت میں آیا ہے وہ انفرادی طور پر نصاب سے کم ہے اور 4 تولہ زیور میں زکوٰۃ فرض نہیں ہے یاد رہے کہ بطور حیلہ زکوٰۃ سے بچنے کے لیے وہ زیور اپنی بیٹیوں کو نہ دیا جائے جبکہ وہ اس کی ضرورت مند بھی نہیں ہے ایسا کرنا گناہ ہے اور شریعت میں اس کی گنجائش نہیں تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی تو ویڈیو اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کریں اور توحید آفیشیل کو سبسکرائب کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ